سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. آج جو میں آپ کو عمل بتانے لگی ہوں اس سے پہلے گزارش کی جاتی ہے, بہت سے لوگ ایسے ہیں جو اپنا نام اور شہر کا نام اور یہ سب چیزیں جو جی ہیں ہمیں کمنٹس باکس میں بتا رہے ہوتے ہیں, تو میں آپ کو ایک بات واضح کر دوں کہ میں اس چینل کے اوپر نہیں ہوتی, ٹھیک ہے؟ تو آپ صرف آپ کو میں میل پہ ملوں گی یا پھر میسنجر پہ, ٹھیک ہے نا؟ تو آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ اگر آپ نے مجھ سے بات کرنی ہے تو آپ میل پہ یا پھر ہمارے فیس بک میسنجر پہ آ کر ہم سے جو ہے مجھ سے بات کر سکتے ہیں, تو انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. آج میں آپ کو ایک نمک کا طریقہ بتاؤں گی محبت کا بھی, کوئی بھی پیاروں کو پانے کا, ان سے محبت کا, ان کو واپس حاصل کرنے کا فوری اثر کرنے والا وظیفہ جو میں آپ کو بتانے لگی ہوں. آپ سے تھوڑے سے دھیان لگا کے اس کو سنیے گا اور انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ یقین مانیں گے اتنا طاقتور ہے کہ آپ کی سوچ ہے. جیسے کہ آپ کا پیارا چاہتے ہیں کہ خود رابطہ کرے, جیسے آپ چاہتے ہیں کہ ہمارا جو ہمارے جو عزیز ہیں جو ہم سے روٹ گئے ہیں, ہم سے ناراض ہیں, وہ ہم سے خود رابطہ کریں, تو یہ عمل لازمن کریں. انشاءاللہ الحمدللہ اللہ کے کرم سے آپ کو کبھی بھی یہ عمل جو ہے نا امید نہیں کرے گا. پڑھائی اس کے اوپر جو ہے الحمد شریف کی کریں گے. نمک جو ان سا ہے آپ نے اس کے اوپر ایک سے دو چمچ نمک لے لیں اور اس کے اوپر پڑھائی کریں. پڑھائی کرنے کے بعد نمک کی حفاظت کرنی ہے. نمک کے اوپر الحمد شریف آپ نے پڑھتے رہنا ہے کم از کم 33 مرتبہ صبح شام, اور کم از کم 7 دن یہ عمل کرنا ہے. 7 دن کے بعد جو یہ جو عمل آپ کر لیں گے 7 دن کے بعد اس عمل نمک کو پانی میں ڈال کے تو کسی اونچی جگہ پہ رکھ دیں کیونکہ یہ معتبر ہے, ٹھیک ہے؟ تو انشاءاللہ آپ دیکھیے گا کہ جیسے جیسے یہ کھلتا جائے گا جتنا پرانا نمک ہوگا اتنی محبت تیزی سے آپ اپنے پیاروں میں منتقل کریں گے. اور ایسا یہ وظیفہ ہے کہ آپ کو یقین نہیں آئے گا کہ آپ کا پیارا کس وقت کیسے آپ تک پہنچ گیا. لازم نہیں ہے یہ خواتین جو ہوتی ہیں اپنے میاں بیوی کے لیے بھی کر سکتے ہیں, رشتوں کے لیے بھی کر سکتے ہیں, ہر طرح سے بھی یہ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے چاہا تو آپ کی ضرور مدد کی جائے گی. اور دوسرا یہ ہے کہ اگر آپ کو کسی قسم کی مشکل یا پریشانی آ رہی ہے یا کوئی پرابلم آ رہی ہے تو ضرور ہم سے رابطہ کریں, انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد بھی کی جائے گی. اور انشاءاللہ اللہ پاک نے چاہا تو آپ کا جو بھی مسئلہ ہوگا, جو بھی پریشانی ہوگی وہ بھی حل ہو جائے گی. اور ایک بات میں آپ کو کہتی چلوں کہ جو لائیو کمنٹس چل رہے ہوتے ہیں ان میں اپنا نام اپنی والدہ کا نام نہ دیا کریں, بلکہ میل پہ آپ رابطہ کیا کریں. انشاءاللہ آپ کا جو بھی مسئلہ ہوگا ہم ضرور حل کریں گے اللہ تعالیٰ نے چاہا تو. اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا, جب اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو آسانی سے آپ کو مل سکے. اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا, اللہ حافظ. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اپنی بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے, جادو جنات اسیب کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, گھر میں کسی بھی قسم کی پریشانی ہے, رشتوں کی پریشانی, رزق کی بندش, کاروباری پریشانی, کاروباری بندش, باہر جانے کا مسئلہ, باہر جانے کی بندش, یا کسی بھی قسم کا گھریلو جھگڑا, پریشانی, ایون طلاق تک کا مسئلہ ہو, تو اپنی اس بہن کو یاد کریں اور چینل پہ آ کے ہمارے یا فیس بک پہ آ کے ہم سے بات کریں. میں انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کروں گی. کسی بھی قسم کا جھگڑا ہے, کسی بھی قسم کی شادی کا مسئلہ ہے, بچوں کی شادی کا, پیار کا, محبت کا, کسی بھی قسم کا, اپنے پیاروں کو پانے کا, کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, اپنی اس بہن کو یاد کریں, انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. اور احادیث کو پھیلائیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہونے کا فرض نبھائیں. اگر آپ کو حدیث سنتے ہیں اور اس کو آگے بھیج دیتے ہیں, اس سے ہو سکتا ہے کہ آپ کی پوری نسلیں سنور جائیں, آپ کی آل اولاد اور آنے والی نسلیں اس حدیث کا فائدہ اٹھا سکتی ہیں. لوگوں تک جتنی بھی میری ویڈیوز ہیں وہ پہنچائیں تاکہ ان کو احادیث سننے کا موقع ملے. جو میں اب پریشانی آپ کی حل کرنے کے وظائف بتاتی ہوں, عمل بتاتی ہوں, وہ بھی لوگوں تک پہنچیں گے اور لوگوں کی مدد ہوگی. اور ایک انسان کی جان بچانا یا پریشان حال ایک انسان کی پریشانی کو ختم کرنا ایسے ہے کہ جیسے پوری دنیا کی خلقت کی پریشانی کو ختم کرنے کے برابر. جزاک اللہ خیرہ.